स्टूडियो में आप एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। दौरे जदीद में ऑनलाइन लर्निंग, ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन अर्निंग बहुत ज़रूरी है जी। आप अगर ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं तो बहुत सारी ऐसी जदीद चीज़ें हैं कि आप घर बैठे आसानी से पैसे कमा सकते हैं। कुछ टिप्स हैं जो कि आपको आनी चाहिए, कुछ हम कहेंगे जी टाइम आपको देना पड़ता है, स्पेसिफिक महारत की तरफ जाना पड़ता है, फिर ये चीज़ें आपके लिए आसान हो जाती हैं। सो हमारे आज के मेहमान एजुकेशनिस्ट हैं, राइद अफजल साहब ने हमें ज्वाइन किया है। खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आप? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। एज एन एजुकेशनिस्ट क्या समझते हैं आप, हमारे ये जो जदीद तकाज़े हैं, हमारे स्टूडेंट्स को इनकी तरफ आना और ऑनलाइन एजुकेशन, कोविड ने तो बता दिया कि क्या है, लेकिन अब इसको मुकम्मल तौर पर आम करना मेरे ख्याल से वक्त की अहम ज़रूरत बन गया। क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो हमें एक छोटा सा नंबर पता होना चाहिए। वो ये है कि पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयड यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स, हाँ, जिनकी फ़ीसें माँ बाप ने अपनी ज़मीनें बेच के और पेंशनें इन्वेस्ट करके की है ना, उनकी तादाद 1 करोड़ से ज़्यादा हो गई है। अच्छा, ये वो डेटा है जो हमसे कोई शेयर नहीं कर रहा। हाँ, 1 करोड़ नौजवान पाकिस्तान में विद यूनिवर्सिटी एजुकेशन अनएम्प्लॉयड बैठा हुआ। सही, उसकी वजह यह है कि जो अर्निंग पैटर्न, जो कैरियर पाथ उसको सिखाया गया था ना कि तुम यूनिवर्सिटी में पावर पॉइंट पे प्रेजेंटेशन बनाना सीखोगे और फिर जाओगे कहीं इंटरव्यू दोगे और एक कुर्सी तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, तुम बाबू बन के उस पर बैठ जाओगे, वो तो है ही नहीं अब। बिल्कुल ऐसे ही, वो तो सिलसिला सारा ख़त्म हो गया। बिल्कुल, अब चाहिए स्किल। हाँ, आपके पास कुछ होना चाहिए। बिल्कुल, यानी आप यूँ अंदाज़ा लगा लीजिए कि कोविड से पहले फॉर्मल एजुकेशन वर्सेस स्किल की वैल्यू ना 50-50 थी। बिल्कुल, 50% आपकी डिग्री काउंट करती थी, 50% स्किल काउंट करती थी, जो कि अब 80-20 हो गई है। बिल्कुल सही कहा। 80% आपकी स्किल है, हाँ, 20% आपकी एजुकेशन है। बिल्कुल। यहाँ नौजवान है वो कभी कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं गए, और वो मेरे स्टूडेंट्स, हम खुद आंखों से देख रहे हैं, अपने कॉलेज में पढ़ने वाले सिबलिंग्स की फीसें वो दे रहे हैं, बिल्कुल, ऑनलाइन से वो इतना कमा रहे हैं। तो बेसिक चीज़ जो हमें आने की ज़रूरत है ना, वो सिर्फ 2 है। एक तो हमारी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए। हमारे यहाँ इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 40% पॉपुलेशन जो है ना वो अंडर द पॉवर्टी लाइन है, और 60% उसमें से अंडर द एज ऑफ 30 है, विच मेक्स अराउंड 8 करोड़ इंसान जो है ना नौजवान, वो अंडर द पॉवर्टी लाइन भी है और अंडर द एज ऑफ 30 भी है, बिल्कुल, जिसको कोई एजुकेशन फॉर्मल अवेलेबल नहीं है। सही, उसको सिर्फ इतना सा चाहिए कि वो अपनी इंग्लिश इंप्रूव कर ले, और उसके बाद ऑनलाइन अर्निंग के इतने आइडियाज़ हैं कि अंबार लगा हुआ है। हाँ, एक मोबाइल फ़ोन पे आप इतना कुछ कर सकते हैं। आपके पास अब आपको कोई लैपटॉप, कोई टैबलेट की चीज़ें खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप एक मोबाइल फ़ोन से जहाँ मर्जी बैठे जो मर्जी कर सकते हैं। खैर, मुझे सिर्फ ये बता दें, अच्छी स्कूलिंग, हम कहते हैं कि जी बच्चे को स्कूल में एडमिशन कराना है, नाम बहुत अच्छा होना चाहिए। क्या मैटर करती हैं कुछ बेसिक्स जो पेरेंट्स को देखनी है कि उन्होंने अपने अगर बच्चे को स्कूल में एडमिशन कराना है, कॉलेज में एडमिशन कराना है, यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराना है, क्या चीज़ें देखनी चाहिए? मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं या जनरल बात करूं? नहीं, आप ज़रूर अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करें, ज़्यादा बेटर होता है। मेरा एक्सपीरियंस पर्सनल ये है कि मेरी 6 बेटी हैं। सबसे बड़ी बेटी 24 साल की है और सबसे छोटी बेटी 13 साल की है। इन 6 बेटियों में से 3 जो हैं वो अर्निंग कर रही हैं। अच्छा, सबसे पहली बात ये कि ये 6 कभी स्कूल नहीं गई, सही, टोटल होम स्कूल्ड। अच्छा, ये बहुत हैरानगी वाली बात आपने बताई है, ये एक्चुअली हैरानगी वाली बात है। और जो मेरी 3 बड़ी बेटियां जो होम स्कूलिंग करके साथ साथ उन्होंने जो स्किल सीखी है उसकी वजह से प्रैक्टिकल लाइफ में आ गई है ना, तो मैं आपको अपनी 3 बेटियां जो प्रैक्टिकल लाइफ में आ चुकी हैं उनका सिर्फ प्रोफाइल बता देता हूँ। मेरी सबसे बड़ी बेटी 5 कंपनियों की चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है। ग्रेट। मेरी दूसरी वाली बेटी पाकिस्तान में ई लर्निंग प्लेटफॉर्म बनाने को लीड करती है। ग्रेट। और मेरी तीसरी बेटी पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजुकेशनल स्टूडियो हेड करती है। शी इज़ ओनली 20 ईयर्स ओल्ड, और अब तक वो 6000 एजुकेशनल वीडियोस प्रोड्यूस कर चुकी है। दैट्स ग्रेट। और इन तीनों की कंबाइंड इनकम जो है ना वो 10 लाख से ज़्यादा की है। माशाल्लाह, माशाल्लाह। तो ये आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अगर आप कुछ करना चाह रहे हैं, या आपकी स्कूलिंग, बड़े बड़े नाम, ये मैटर नहीं करते, डजंट मैटर, ये मैटर नहीं करते हैं। सो मुझे सिर्फ अब ये बता दें पेरेंट्स को
بیسیکلی کیا کرنا ہے؟ کچھ ٹپس ایسی آپ دے دیں، کیونکہ ہم تو بڑے وہ ہوتے ہیں جی فلاں کا بچہ اسکول میں جاتا ہے، فلاں کا بچہ اسکول میں جاتا ہے، تو یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں۔ دیکھیے پیرنٹس جو ہے نا وہ عام طور پہ آج کل فیس بک کے اوپر رہے، ینگ جنریشن انسٹاگرام پہ ہے، اس سے ینگ جنریشن جو ہے وہ سنیپ چیٹ وغیرہ پہ ہے، اور جو بڑے لوگ ہیں نا دے آر آل انٹو فیس بک، ان کو WWW بھی یوز کرنا نہیں آتا نا، ورلڈ وائڈ ویب پہ بھی نہیں ہے، انہیں سرچنگ بھی نہیں آتی، سو دے آر انٹو فیس بک۔ سمپل سا وہ یہ کریں کہ ایک ہماری ویب سائٹ ہے east.education، اس پہ چلے جائیں، آپ کو ساری ویڈیوز فری ملیں گی، وہ لے لیں۔ اس کے بعد پاکستان کے بہت مشہور ای کامرس پروموٹر ہیں، تو ان کا نام ہے ریحان اللہ والا، ریحان اللہ والا کے فیس بک پہ چلے جائیں۔ ایک پھر بہت مشہور پروموٹر ہیں عثمان چغتائی، ای کامرس والا، ان کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں، وہاں سارے پروگرامز لکھے ہوئے ہیں، سب کچھ فری ہے۔ لیکن اگر آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں پھر آپ کے پاس یہ اپرچونیٹیز جو ہیں وہ اویلیبل ہو سکتی ہیں۔ اچھا جی، مجھے صرف یہ بتا دیں ہم کیا انتظار کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ پڑھائی کر رہا ہے، پڑھائی کے بعد اس کو جو ہے وہ جاب کی طرف آنا ہے، یا گھر بیٹھ کے بھی اگر اس نے کچھ کرنا ہے تو پہلے پڑھ لے؟ اب اس رجحان کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے اس میں آپ ایک بہت امپورٹنٹ فارمولہ ہے وہ سمجھ لیں، اس کو کہتے ہیں 10 ایئر فارمولہ یا 10,000 آورز فارمولہ۔ یہ فارمولہ کیا ہے کہ آج کے دور میں جب آپ نے ارننگ کرنی ہے نا تو جو سکل آپ یوز کرنے لگے ہیں نا اس میں آپ کے 10,000 گھنٹے یا 10 سال لگے ہوں۔ ہاں یہ 10 کا نمبر یاد رکھیں۔ جب آپ کو 10 سال لگ جاتے ہیں نا کسی چیز میں یا 10,000 آور انویسٹ کر دیتے ہیں تو پھر آپ اس سکل سے آرام سے لاکھ روپے سے اوپر کمانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ رول ہے، چاہے دنیا کا کوئی کام ہو۔ اب آپ یہ ذرا اندازہ لگائیں، جیسے میں نے کیا، میری جو بھی بیٹی 14 سال کی ہوتی گئی نا تو میں نے اس کی کیریئر کاؤنسلنگ کی۔ اچھا یہاں پہ یہ بھی بتا دوں، اگر آپ نے اپنے بچے کی کیریئر کاؤنسلنگ کرنی ہے، آن لائن ایک ویب سائٹ ہے فری آف کاسٹ، اس کا نام ہے personalitymax.com، وہاں چلے جائیں، وہاں پہ ملٹیپل انٹیلیجنس ٹیسٹ پڑھا ہے، اپنے بچے کی کیریئر کاؤنسلنگ کریں، جو بھی اس کی سکل نکلتی ہے اس کو 14 سال کی عمر سے سکھانا شروع کر دیں، ساتھ سکولنگ کریں، ساتھ وہ سکل سکھانا شروع کر دیں جو اس کی نکلی ہے وہاں سے۔ ٹھیک ہو گیا؟ 10 سال گزریں گے، وہ بچہ 14 سال کی عمر میں 24 سال کا ہوگا، اس کی ارننگ 1 لاکھ روپے سے اوپر چلی جائے گی۔ سکولنگ ساتھ چلے گی، سکولنگ ساتھ چلے گی۔ میں نے تو 20% ٹائم اپنے بچوں کو کہا تھا کہ گھر میں فارمل ایجوکیشن پہ دو، 80% سکل پہ دو۔ آپ کو یہ فارمولہ فٹ نہیں آتا، آپ 50-50 کر لیں، 50% کتابوں میں رکھیں، 50% سکل میں رکھیں۔ 14 سال کی عمر سے سکل سکھانا شروع کریں، 24 سال کی عمر میں جب دوسرے بچے ڈگری لے کے باہر نکلیں گے آپ کا بچہ جو ہے وہ 1 لاکھ روپے کما رہا ہوگا۔ بالکل آپ نے صحیح کہا، اب اس چیز کی طرف ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، ہر گھر میں موبائل فون ہر بچے کے پاس ہے، لیکن اس کا استعمال اب پیرنٹس اس طرح سے نہیں کروا پا رہے ہیں۔ لیپ ٹاپس ہر کسی کے پاس ہیں، لیکن اس کا پازیٹیو استعمال، اس کو ہم نے اپنی بہتری کے لیے کس طرح سے استعمال کرنا ہے، یہ ایک بہت بڑی چیز رہ گئی ہے۔ مشکل ہے کیا یہ؟ بہت زیادہ بہت آسان ہے۔ یوٹیوب دیکھیے، میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں، یوٹیوب کے ہوتے ہوئے اگر کوئی انسان کسی سکل کو سیکھنے کے راستے پہ نہیں پڑا نا 14 سال کی عمر سے، اس سے زیادہ بد نصیب انسان کوئی نہیں ہے۔ آپ نے فوٹوگرافی شروع کرنی ہے، آپ فوٹوگرافی کے کورسز فری یوٹیوب پہ پڑھیں، آپ کرنا شروع کر دیں، 14 سال کی عمر میں شروع کریں، موبائل فون سے ہی یوٹیوب کے کورسز کریں فوٹوگرافی کے، 24 سال کی عمر میں آپ صرف فوٹوگرافی سے لاکھ روپے کمانا شروع کر دیں گے۔ لوگو بنانا شروع کر دیں، SEO کرنا شروع کر دیں، ای کامرس شروع کر دیں۔ میں نے اس وقت پاکستان میں 2 بچے ہیں، وہ ڈیف ہیں اور ٹوئنز ہیں اور 14 سال کے ہیں۔ میں نے ان کو آج سے 6 مہینے پہلے ایک طرح سے گارڈین شپ لی کہ بھائی ڈیف ہیں تو ایک سوشل ورک ہے، ان کے لیے اچھا کام کروں۔ دے لیو ان اسلام آباد۔ ودن 6 months وہ ڈیف بچے جو ویسے تو فارمل ایجوکیشن میں بہت برے ہیں، OLX کے اوپر اپنا چینل بنا کے پروڈکٹ ڈال کے تو انہوں نے مارکیٹنگ بھی شروع کر دی ہے۔ تو اندازہ کریں آپ کہ بس آپ کو یہ سکلز آنی چاہیے، چیزوں کا پازیٹیو استعمال آنا چاہیے، آپ گھر بیٹھے سبھی کچھ کر سکتے ہیں۔ بہت زیادہ تعلیم یافتہ ہونے کی ضرورت بھی اس کے لیے نہیں ہے۔ البتہ تعلیم کا تو کوئی نعم البدل نہیں ہے، سب سے پہلے ایجوکیشن پہ دھیان دیں، اور ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اگر آپ سکلز لے کے چل رہے ہیں تو پھر آپ چھا سکتے ہیں۔ آپ کچی بستی میں بھی اگر رہتے ہیں نا اور آپ کے پاس موبائل فون ہے تو ہم آپ کو انگلش سکھا دیں گے، اور اس کے بعد آپ کو راستہ دکھا دیں گے کہ یوٹیوب کا کون سا چینل آپ نے لینا ہے،
اور آپ ود ان 1 year آپ رولنگ میں ہوں گے. صحیح, صرف اتنی سی بات ہے, کچھ بھی تو نہیں. بس یہ آپ کو بیسکس چیزیں جو ہیں وہ سیکھنے کی ضرورت ہے, تو پھر انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر بنتی چلی جاتی ہے. میسج کیا دینا چاہیں گے دیکھنے والے؟ میسج یہ ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے نا تو دیر از نو لمٹ. چاہے آپ کچی بستی میں بیٹھے ہیں نا تو آپ بہت آگے جا سکتے ہیں. ان سے آپ بات نکال دیں کہ میں غریب ہوں اور میں غریب مروں گا, اگر آپ کے ہاتھ میں موبائل فون ہے. آپ صرف ہم سے رابطہ کریں. میرا نام ہے رائد افضل, RAYDAFZAL. آپ مجھے سرچ کر لیں, آپ میرا نام گوگل میں ڈالیں, میرا فون نمبر آ جائے گا, مجھ سے رابطہ کریں, میں آپ کو ویڈیوز بھجواؤں گا. آپ انگلش سیکھ لیں, ہم ہی آپ کو آگے سے گائیڈ کر دیں گے. پہلے ہوتا تھا جی میں اچھے اسکول میں پڑھوں گا ہی تو ترقی کروں گا, گورنمنٹ اسکول کا بچہ ترقی نہیں کرتا تھا. بھائی اب موبائل فون کے بعد یہ دور گزر گیا ہے, آپ بہت آگے جا سکتے ہیں اگر آپ کے ہاتھ میں موبائل فون ہے. غربت, پیسے نہ ہونا, کوئی چیز ایشو نہیں ہے. یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی, بس آپ کو ول چاہیے, اپنے لیے ٹائم نکالنا ہے اور چیزوں کا پازیٹیو استعمال سیکھنا ہے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. ناظرین ہم چلیں گے ایک بریک کی طرف, بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا.